السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی قبلہ سید قمر زادی شاہ صاحب اور چودھری فاروق صاحب, آپ بہت سینئر ہیں بی فار یو کے حوالے سے, اس کیش ورتھ کے حوالے سے, پھر آپ سب ڈیٹیل کو تھیوریکل سمجھتے ہیں تمام چیزوں کو, تو جو آپ کو بہتر لگے. میرے خیال میں جو ہے نا, میرا ذاتی رائے ہے, کسی کی میں رائے پر نہ بات کرتا ہوں تو نہ میں کرنے کا عادی ہوں. میری ذاتی رائے یہ ہے کہ آپ بہتر سمجھتے ہیں ہم سب سے. آپ کو جس طریقے سے بھی اچھا لگے آپ اس طریقے سے کریں, تاکہ جو ہے نا وہ فائدہ ہو, غریب لوگوں کا فائدہ ہو, اور آپ بھی چاہ رہے ہیں کہ غریبوں کا فائدہ ہو. اگر ان وہ آپ سے اس حوالے سے رابطے میں ہیں کہ یہ جو ہے نا سیف الرحمان اور اس نے زیادتی کیا, اور زیادتی کا تو یہ حصہ ہے آپ نے بتا دیا یہ لوگ بھی, لیکن آپ بہتر قبلہ شاہ صاحب سمجھتے ہیں, چودھری فاروق صاحب یہ بہتر سمجھتے ہیں, تو یہ میری التماس ہے کہ آپ ان کو اپنے ساتھ, بلکہ آپ ابھی ان پر اعتماد نہ اس حوالے سے نہ کریں, اس حوالے سے کریں کہ کسی طریقے سے جو ہے نا وہ سیف الرحمان سے جو ہے نا وہ پیسہ نکلے, یہ اس طریقے سے لائے عمل بنائیں کہ ان کو سیف الرحمان کو کوئی راستہ اور کہیں جو ہے نا وہ ملے ہی نہیں. ٹھیک ہے, وہ کہیں بیر نہ بھاگ جائے, کہیں وہ اور کسی جگہ پر چھپ نہ جائے, اس طریقے سے اس کا پیچھا کیا جائے, سب مل کر پیچھا کریں کہ وہ مجبور ہو جائے پاکستان کے سب غریب لوگوں کا پیسہ وہ واپس کرے. تو میرا ذاتی طور پر مشورہ یہ ہے, اللہ آپ کو اور آپ کی ٹیم چودھری فاروق صاحب ہیں اور جو آپ کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں, ہم سب ان کے لیے دعا گو ہیں جو 60,000 غریب لوگوں کا پیسہ ڈوبا ہوا ہے وہ کسی طریقے سے جو ہے نا وہ غریبوں کا واپس آ جائے. اب دیکھیں قبلہ شاہ صاحب کتنے کیا کیا بتائیں کہ اتنا پیسہ جو ہے نا انہوں نے فراڈ لگایا. درمیان میں ابھی یہ ملک شہد ہے, وہ بھی حرامی آدمی جو ہے نا, اتنا جھوٹا ہے, اتنا جھوٹا ہے, یہ سب بھی جھوٹے ہیں. اس میں جو ہے نا وہ ایک کامران ہے چکوال کا, ایک ریاض ہے, یہ سب اتنے اتنے بڑے بڑے جھوٹ مارتے ہیں, سوچ سے بالاتر ہے. بطور مسلمان اتنا بڑا مسلمانوں کو دھوکہ دینا, یہ اسلام کے تو شرن مقصد نہ یہ ساری چیزیں خلاف ہے. تو آپ قبلہ شاہ صاحب بات لمبی ہوگی, آپ جس طریقے سے بہتر سمجھتے ہیں, بھائی فاروق صاحب جس طریقے سے بہتر سمجھتے ہیں, ان کا سیاسی بھی تجربہ ہے ویسے بھی تجربہ ہے, اور آپ کا قبلہ شاہ صاحب بہت بڑا تجربہ ہے دین کے حوالے سے, دنیا داری کے حوالے سے, وکالت کے حوالے سے آپ بہتر جانتے ہیں. آپ جس طریقے سے بہتر جانتے سمجھتے ہیں, ہمارا ووٹ جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ ہے. اللہ سلامت رکھے.